लव मैरिज बाय मुस्तफ़ा अहमद। दिल तो कर रहा था तुम्हारा मुंह तोड़ दूं। कैसे बेशर्मी और मोहब्बत से देख रहे थे उस कमीनी को। हरीम ने गुर्राते हुए दांत पीसे। मोहब्बत से कहाँ देख रहा था? इन बेशरम आंखों से देख रहा था। मेरे वाहियात जवाब पे वो और तप गई। तो ठीक है, जाओ उसी के पास। हरीम ने गुस्से से मुंह फेरते हुए कदम गाड़ी की तरफ बढ़ा दिए। काफी दिन से हम लोगों में हल्की बुल्की लड़ाई चल रही थी। कभी खाना सही नहीं बना, कभी चाय सही नहीं बनी, तो कभी कपड़े सही इस्त्री नहीं हुए, कभी जराबें नहीं धुली, तो कभी शर्ट का बटन टूटा हुआ था वो नहीं लगाया। हरी मेरी हर बात में कीड़े निकालने का कोई भी मौका हाथ से न जाने देती और मैं उसकी हर बात पे तनकीद करता उसे खरी खरी सुना देता। हरीम को मुझसे निकाह किए अभी सिर्फ 2 महीने हुए थे, लेकिन लग ऐसे रहा था कि हमारी शादी को सालों बीत गए हैं। पता नहीं वो मोहब्बत कहाँ चली गई थी जो हमारे दरमियान शादी से पहले थी। अब तो नौबत ये आ गई थी कि हम लोग अलग अलग रूम में सोने लगे थे। शायद इस लड़ाई झगड़े और दूरी में ज़्यादा कसूर मेरा था। मुझे समझना चाहिए था कि हरी माँ बाप बहन भाइयों से दूर हो गई है। उसने शादी से पहले अपने घर में कभी कोई काम नहीं किया था, बस स्टडी और स्टडी। इसलिए उसे घर के काम करने का कोई तजर्बा नहीं, मगर फिर भी वह हर काम कर रही थी। मैं उसका साथ देने के बजाय जब तनकीद करता तो उसको गुस्सा आ जाता और यूं बात बिगड़ जाती। मगर हैरत की बात यह है कि इतनी लड़ाई के बावजूद भी, मेरी इतनी तनकीद के बावजूद भी हम अलग अलग रूम में सो रहे थे। इसके बावजूद भी सुबह ऑफिस के लिए ड्रेस शूज़ रेडी मिलते। वो अपने नर्म हाथों से अपना लम्स मेरी पेशानी में उतार के अब भी रोज़े अव्वल की तरह मुझे उठाती थी। यही वो लम्हा होता था जब हमारी लड़ाई और अना कुछ देर के लिए दब जाती थी। मैं उसका हाथ पकड़ने की कोशिश करता तो वो रूखे लहजे में कहती, आपका नाश्ता रेडी है, आ जाएं। उसकी इस बेरुखी पे मुझे फिर गुस्सा आ जाता और मैं भी गुस्से से उठ के शॉवर लेने चला जाता और वो बेडशीट सही करने लग जाती। ऑफिस जाके काम में भी दिल न लगता, बस उसी की याद सताती रहती, कब शाम हो और उसके पास जाऊं। रोज़ दिन को सोचता रहता कि आज शाम उसे मना लूँगा, मगर घर पहुँचते ही फिर से अना बीच में आ जाती और मैं अना के हाथों हार जाता। आज जब मैं घर में हस्बे मामूल पहुँचा तो हरीम ने दरवाज़ा खोला। अंदर दाखिल होते ही मैंने अस्सलाम वालेकुम कहा, लेकिन उसके वालेकुम सलाम ने मुझे चौंका दिया। उसकी आवाज़ बहुत थकी थकी और नकाहत भरी लग रही थी। मैंने बेख्याली में उसका हाथ पकड़ा तो वो आग की तरह दहक रहा था। बहुत शदीद बुखार था उसे। ये तुम्हारा जिस्म इतना गर्म क्यों है? बुखार है तुम्हें? और तुम इंतहा की चवल औरत हो, बताना भी गवारा नहीं किया। मेरा गुस्सा इंतहा को छू रहा था। हरीम ने आहिस्ता से हाथ छुड़ाते हुए कहा, बता के क्या करना है मिस्टर अहमद वकार। एक वक्त था कि तुम मेरी आवाज़ सुन के 700 किलोमीटर दूर से मेरे घर का हाल, मेरे दिल का हाल, मेरी ज़बान को क्या हो गया, मेरे दिल का हाल जान लेते थे। मैं खुश हूँ, उदास हूँ, रोई हूँ, हंसी हूँ, खाना खाया नहीं खाया, सब हिसाब होता था तुम्हारे पास। और आज जब मैं तुमसे 7 फुट भी दूर नहीं तो 4 दिन से बुखार है मुझे, तुम्हें नहीं पता चला तो बता के क्या करना था। हरीम जब बोली तो एक ही सांस में मोहब्बतों की असल शक्ल दिखाती चली गई मुझे। और सुनो, तुम्हें तो ये भी याद नहीं होगा मिस्टर अहमद वकार कि मैं कुछ भी बताने की आदी नहीं थी। तुम सब कुछ खुद ही पता लगा लेते थे ना, और मुझे बहुत अच्छा लगता था जब तुम मेरी हर बात को खोज के मेरे सामने रख देते थे। मैं जीत तब उठती थी, मैं महकने लगती थी, खुद को खुशकिस्मत तरीन समझती थी कि कोई मुझसे इस हद तक प्यार करता है। और कहते हो ना बताया क्यों नहीं कि मुझे बुखार है। तो सुनो मिस्टर अहमद वकार, अगर तुम्हें भी सब कुछ बताना है, तुम खुद नहीं जान सकते मुझे, तो फिर तुम में और एक आम इंसान में क्या फ़र्क रह जाएगा। अब कभी ज़िंदगी में मोहब्बत का दावा मत करना। हरीम बोले जा रही थी और मैं चुपचाप उसके चेहरे को देख रहा था, जहाँ कभी चमक होती थी, तरोताज़ की होती, लेकिन अब वीरानी ही वीरानी थी। सच्ची बात तो ये है कि एक माह से लड़ाई में उलझ के मैंने कभी हरीम को देखने की कोशिश ही नहीं की थी। बस यही सोचता था कि अब तो वो मेरी है, मना लूँगा किसी भी वक्त, वो कौन सा कहीं जा रही है। मगर मुझे नहीं इल्म था कि मेरी ये लापरवाही उसके दिल में कितनी बदगुमानियाँ पैदा कर देगी। अब मुझे भी बड़ा शदीद गुस्सा आ रहा था कि इतना पराया हो गया हूँ मैं कि हरीम ने मुझे बुखार को भी बताना गवारा भी नहीं किया।
تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے میڈم، جب تمہیں پرواہ تھی تب مجھے بھی پرواہ تھی۔ تمہیں تو 700 کلومیٹر دور سے ہی جان جاتی تھی نا کہ میں غصے میں ہوں، مجھے یاد آ رہی ہے۔ تم تو میرے میسج پڑھ کے ہی بتا دیتی تھی میرا موڈ آف ہے، اور آج جب میں تمہارے اتنے پاس ہوں تمہیں پرواہ ہی نہیں۔ اگر کبھی غلطی سے کوئی پیار کی بات کہہ دوں تو تمہیں ڈرامہ لگتا ہے۔ تم کہتی ہو سب دکھاوا ہے، میری محبت ختم ہو گئی، اسی وجہ سے اب میں نے محبت جتانا ہی چھوڑ دیا ہے۔ میں نے بھی غصے میں بنا کسی لحاظ اور مروت کے اندر کے زہر کو حریم کی طرف اچھال دیا۔ میں اب بھی وہی ہوں مسٹر احمد وقار، لیکن آپ بدل گئے ہو۔ ہاں ہاں ہاں، سیم ٹو یو۔ اور اگر میں اتنا ہی برا ہوں تو مجھے چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ کر لو نا خود کو آزاد۔ ویسے بھی تم کہتی ہو نا کہ مجھے آزادی بہت پسند ہے، تو آزاد کر دیتے ہیں نا ایک دوسرے کو۔ جب ساتھ رہ کے ایک دوسرے کو خوشی نہیں دے سکتے تو الگ ہو جانا ہی بہتر ہے۔ میں نے ایک ایک لفظ زہر آلود لہجے میں قدرے طنزیہ انداز میں کہا۔ شٹ اپ احمد وقار۔ غصے اور اذیت سے حریم کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ میں نے سب کو اس لیے نہیں چھوڑا کہ تم یہ فضول بکواس میرے ساتھ کرو گے تو میں تمہیں چھوڑ دوں گی۔ کان کھول کے سن لو، اب بھلے خوشی سے گزارو یا دکھ سے، یہ زندگی تو تمہیں میرے ساتھ ہی گزارنی ہے، اور میں جیتے جی تو کبھی تمہیں چھوڑنے والی نہیں۔ ہاں مجھے مار دو، پھر جو مرضی کرنا۔ حریم کی آواز میں بلا کی مضبوطی اور لہجے میں پختہ یقین تھا جس نے اندر تک مجھے وہ سکون بخشا کہ جس کو بیان کرنا مشکل تھا۔ کچھ دن کی لڑائی اور جھگڑا اپنی جگہ، مگر مجھے بھی یہ کسی صورت قبول نہیں تھا کہ وہ مجھ سے دور جائے، نہ ہی میں ایسا ہونے دے سکتا تھا۔ اس کو میری زندگی سے نکال دیا جاتا تو باقی کچھ بچتا ہی نہیں تھا۔ دو محبت کرنے والوں کی سب سے بڑی پرابلم یہی ہوتی ہے کہ اگر ایک کا پارا دوسرے کی وجہ سے ہائی ہے تو اسے تب تک سکون نہیں آتا جب تک وہ دوسرے کا پارا خود سے زیادہ ہائی نہ کر لے۔ ٹھیک ہے پھر مرو ادھر ہی، نہیں جانا چھوڑ کے تو یہ کہتے ہوئے میں اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ پیچھے سے حریم کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ اکیلی نہیں مروں گی، تمہیں ساتھ لے کے مروں گی، کسی خوش فہمی میں مت رہنا۔ اور اس کے اس جملے نے میرے ہونٹوں پہ مسکراہٹ بکھیر دی۔ میں روم میں آیا تو تھکاوٹ کے باوجود جسم اور چہرہ حشاش پشاش ہو گیا۔ وجہ ابھی کچھ دیر پہلے ہونے والی باتیں تھیں جن میں حریم نے ایک بار پھر اپنی بے پناہ محبت کا اظہار کیا تھا۔ میں نے کپڑوں والی الماری سے حریم کا اس سوٹ نکالا اور پریس کرنے کے لیے استری سٹینڈ کی طرف بڑھ گیا۔ مجھے پتا تھا وہ میری چائے بنانے میں مصروف ہوگی، کیونکہ لڑائی اپنی جگہ مگر وہ اپنی ذمہ داری ہر طرح سے پوری کرتی تھی۔ میں نے جلدی سے حریم کے کپڑے پریس کر کے ہینگر کیے اور آ کے بیڈ پہ لیٹ گیا۔ مجھے پتا تھا کہ اگر اسے کہا کہ ہاسپٹل چلو تو وہ کبھی نہیں مانے گی، کیونکہ ایک تو 4 دن سے اسے بخار تھا اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ یہ غصہ اسے الگ تھا، باقی کسر ابھی کچھ دیر پہلے ہونے والی لڑائی نے نکال دی تھی۔ اب مجھے کوئی ایسا بہانہ سوچنا تھا کہ وہ آسانی سے ہاسپٹل جانے کے لیے راضی ہو جاتی۔ جب وہ چائے لے کے روم میں داخل ہوئی تو میں نے جان بوجھ کے لمبے لمبے سانس لینے شروع کر دیے اور دل پہ ہاتھ رکھ کے کراہنا شروع کر دیا۔ اور پھر میں نے محبت کا وہ روپ دیکھا کہ روح تک سرشار ہو گئی۔ وہ لڑکی جو خود پچھلے کئی دن سے لڑائی سہ رہی تھی، جو مسلسل دماغی ٹارچر سہ رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ خود بہت کمزور ہو گئی تھی اور 4 دن سے خود بخار میں چل رہی تھی۔ مجھے ایسے کراہتے دیکھ کے اس کے چہرے کی رنگت میں نے 1 سیکنڈ کے بھی 1000ویں حصے سے پہلے فک ہوتی دیکھی۔ حریم نے جیسے تیسے چائے کی ٹرے بیڈ کی سائڈ ٹیبل پہ پھینکنے کے سے انداز میں رکھی اور فوراً مجھ پہ جھک گئی۔ کیا ہوا احمد؟ کیا ہوا؟ بولو نا پلیز، کیا ہوا؟ پلیز اٹھیں، جلدی سے ہاسپٹل چلیں۔ اوپر سے ہزاروں کی طرح روئے چلے جا رہی تھی۔ میں دل ہی دل میں رب کا شکر ادا کر رہا تھا جس نے مجھے ایسی محبت اور پرواہ کرنے والی شریک حیات عطا کی تھی۔ میں نے اس کی یہ حالت دیکھ کے اپنا ڈرامہ تھوڑا کم کیا اور کہا پانی دو مجھے۔ وہ فوراً کچن کی طرف بھاگی۔ صحیح کہتے ہیں، عورت محبت میں کسی کو جیتنے نہیں دیتی، شرط یہ ہے کہ محبت خلوص سے کرے۔ 2 ویک سے ہماری بات چیت بند تھی اور آج میری ذرا سی تکلیف نے حریم کو تڑپا کے رکھ دیا تھا۔ جب وہ پانی لے آئی تو میں اٹھ کے بیٹھ گیا۔ پانی کا گلاس پکڑتے ہوئے میں نے کہا، تم نے ہی ضرور کوئی بد دعا دی ہوگی کہ مر جائیے۔ یہ کہہ کے میں نے مسکراہٹ ہونٹوں میں دبائی تھی۔ جسٹ شٹ اپ احمد، فضول باتوں کا ٹھیکہ تو نہیں لیا ہوا آپ نے؟ حریم نے گھورتے ہوئے میری طرف دیکھا۔ اللہ نہ کرے آپ کو کبھی کچھ ہو، میری زندگی بھی آپ کو لگ جائے، آپ کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ حریم نے باقاعدہ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا شروع کرتی تھی۔ میں نے جلدی سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے جو ابھی بھی بخار کی وجہ سے تپ رہے تھے۔ اللہ نہ کرے کہ تمہاری زندگی مجھے لگے محترمہ،
بلکہ میری دعا ہے کہ ہم دونوں کی جتنی زندگی ہے وہ برابر ہو جائے. میری زندگی زیادہ ہے تو وہ اللہ تمہارے کھاتے میں لکھ دے، اور اگر تمہاری زندگی مجھ سے زیادہ ہے تو وہ میرے کھاتے میں لکھ دی جائے. بس تمہاری زندگی سے میری زندگی ایک دن زیادہ ہو. اگر تم صبح کو وصال کرو تو شام کو میرا وصال ہو. حریم نے مجھے مشکوک نظروں سے دیکھا. یہ کیا سائنس ہے مسٹر احمد؟ میں ایک دن پہلے کیوں مروں؟ اور اس کی کیا گارنٹی ہے کہ میرے بعد آپ بھی مر جاؤ گے؟ اگر آپ نہ مرے تو میں وہاں لڑائی کس سے کروں گی؟ واہ، کیا نیک وچار ہے مس حریم فاطمہ آپ کے. مطلب ادھر جا کے بھی سکھ کا سانس نہیں لینے دو گی؟ تو مسٹر احمد وقار، اس لیے مجھے پہلے بیچ رہے ہو کہ بعد میں کسی کے ساتھ سکھ کا سانس لے سکو؟ نہ، میں اپنی بات پہ قائم ہوں. میں تو ساتھ لے کے ہی مروں گی تمہیں. دور فٹے ہوں، شرم تو نہیں آتی تمہیں ایسے سوچتے ہوئے؟ ہاں تو نہیں آتی شرم، مجھے نہیں قبول یہ کہ میرے بنا تم دنیا میں رہو. حریم کا شرارت بھرا لہجہ مجھے مطمئن کر گیا. اچھا ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ جائیں گے. اب خوش؟ جی بہت خوش. اچھا اٹھو، میں نے ایک سوٹ پریس کیا ہے، چینج کر لو. کیوں چینج کیوں کروں؟ کدھر جانا ہے؟ مرنے جانا ہے. میرا مطلب ہے کہ ایک دوست کا بچہ ہاسپٹل داخل ہے، اسے پوچھنے جانا ہے. کون سے دوست کا بیٹا؟ دو ہی تو آپ کے دوست ہیں صرف، بھائی شہیر اور بھائی آصف. ان میں سے صرف بھائی آصف اور بھابھی ہانیہ کا ہی بیٹا ہے. تو کیا ان کے بچے کی طبیعت خراب ہے یا کوئی نوا چند چڑھا لیا ہے؟ حریم مشکوک انداز میں پوری تفصیل جاننا چاہ رہی تھی. مجھے ڈر تھا کہیں اس کو پتہ نہ چل جائے کہ میں اس کو ہاسپٹل لے جانے کے بہانے جھوٹ بول رہا ہوں کہ دوست کا بیٹا بیمار ہے. اس لیے بات کا رخ دوسری طرف موڑا. یار ایک بات بتاؤں کہ حریم فاطمہ؟ ہاں جی پوچھیں، اگر وہ بات ہی ہے تو. یہ الو کا پٹھا 007 کیا لگتا تھا تمہارا؟ کون الو کا پٹھا؟ کون 007؟ میں نہیں جانتی کسی کو. آپ کے دماغ پہ اثر ہو گیا احمد وقار. حریم نے میری پیشانی پہ ہاتھ رکھنے کی کوشش کی. صرف یہ بتاؤ کہ تمہاری کوئی رشتہ دار ہے؟ کوئی رشتہ داری ہے اس چول کے ساتھ یا نہیں؟ نہیں ہے میرا کوئی بھی رشتہ داری، نہ میں اسے جانتی ہوں. حریم نے مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے جواب دیا. تو پھر اس کی طرح ہر بات کی جاسوسی کیوں کرتی ہو؟ کون سی جاسوسی کی ہے؟ میں نے الزام لگا رہے ہو. یہ جو ابھی اتنی تحقیق کی تم نے، کس کا بچہ بیمار ہے، کون سا دوست ہے، کوئی نوا چند تو نہیں چڑھا لیا؟ اگر یہ جاسوسی نہیں تو کیا ہے؟ ہاں یہ تو بس روٹین کی انکوائری تھی. جس دن جاسوسی کی لگ پتہ جائے گا آپ کو. استغفر اللہ، اگر یہ سب روٹین کی انکوائری ہے تو اسپیشل انکوائری میں تم ایٹم بم کا فارمولا ڈھونڈ نکالو گی. مطلب آپ کو پتہ ہے ایٹم بم کا فارمولا؟ کبھی بتایا نہیں آپ نے. دیکھا، اب مجھ سے بھی باتیں چھپاتے ہیں. چلیں شاباش، بتائیں جلدی کیسے بنتا ہے. کل ٹرائی کروں گی بنانے کی. معاف کرو، کس جنم کا بدلہ لے رہی ہوں مجھ سے تم؟ یہ دیکھو، اسی جنم کا لے رہی ہوں تم سے. اب حریم کا موڈ بالکل بدل چکا تھا. لگ ہی نہیں رہا تھا کہ ہم اتنے دن سے ایک دوسرے سے ناراض تھے. صحیح کہتے ہیں، میاں بیوی کا رشتہ بھی رب کی خاص نعمت ہے. اب مسلسل حریم کے ہونٹوں پہ ایک مسکان کھیل رہی تھی جو اسے حد سے زیادہ حسین بنا رہی تھی. اچھا اٹھو، چینج کرو، چلتے ہیں. شام ہونے والی ہے، کھانا باہر کھائیں گے. نہیں، مجھے نہیں جانا باہر، اور نہ کھانا ہے. شکر ہے آج آپ کو یاد آ گیا میرا کھانا. حریم نے پھر سے شکوہ کیا. اچھا بابا، کان پکڑ کے معافی مانگتا ہوں. معاف کر دیں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا کبھی بھی. پکا نا، ایسا نہیں کرو گے؟ حریم نے تصدیق چاہی. میں نے اس کی پیشانی پہ اپنے یقین کی مہر ثبت کر دی. پکا. اب یقین آیا یا مزید یقین دلاؤں؟ آ گیا. حریم نے دور ہٹتے ہوئے کہا. ہاں، جب بھی یقین کی ضرورت پڑے بندہ حاضر ہے. وہ چینج کر کے آئی تو میں پلک جھپکنا ہی بھول گیا. پیاری تو وہ تھی ہی، آج کچھ زیادہ ہی لگ رہی تھی. میرے اس طرح دیکھنے پہ وہ چھینپ سی گئی. مجھے گھورنا بند کریں اور اٹھ کے آپ بھی چینج کر لیں. یہ سیاہ لباس کی جان کبھی چھوڑ بھی دیا کریں. اب تو میری فرینڈز مجھے تانے دیتی ہیں کہ بھائی کے پاس لگتا ہے صرف ایک کالا سوٹ ہی ہے. تو تم بتاتی نا ان کو کہ ایک ہی سوٹ ہے. اور ویلے بھی تمہارے سوٹ پورے ہوں تو میں کچھ اپنے لیے لوں نا. بتایا تھا کہ 20 سے 25 سوٹ ہیں، مگر سارے کے سارے منحوس کالے ہی ہیں، اسی لیے سب کو لگتا ہے ایک ہی سوٹ ہے. ہاں. حریم کے انداز پہ مجھے ہنسی آ گئی. چلو کیا یاد کرو گی، آج وائٹ کاٹن کا سوٹ نکال دو. آج میں وہ پہنوں گا. نہیں، وہ تو رہنے ہی دے. ستیہ ناز کر دیں گے 5 منٹ میں، مجھ سے نہیں صاف ہوتا. تو تم مت کرنا، صاف ڈرائی کلین سے کروا لیں گے. ڈرائی کلین سے کروا لوں؟ حریم نے میری نقل اتاری. فری کے پیسے آئے ہوئے ہیں نا کہ عیاشی کرنی ہے.
तो फिर मासी से धुलवा लेना, जान छोड़ो अब। मासी से क्यों धुलवाऊं? मुझे नहीं अच्छा लगता कोई गैर औरत आपके कपड़ों को हाथ लगाए। उफ, किसी हाल में खुश नहीं है औरत। मुझे गुस्सा आ गया जिसका हरीम पे कोई असर नहीं हुआ। मैं हर हाल में खुश हूँ, बस आपका साथ हो तो। हरीम ने मोहब्बत से सरशार लहजे में जवाब दिया। तो फिर सूट निकाल के दो। वो तो निकाल के देती हूँ, पहले ये बताओ कि ये औरत किसको बोला था? हरीम ने मुझे घूरा। मैं नहाने जा रहा हूँ, मेरे पास फजूल बातों का जवाब नहीं। 3 घंटे से तुम्हारी तैयारी नहीं हुई अभी तक। मेरे चेंज करके आने तक हरीम तैयार हो चुकी थी। अब उसका मूड बिल्कुल फ्रेश लग रहा था, कहीं नामो निशान भी नहीं था कि हम इतने दिन से नाराज हैं एक दूसरे से। मोहब्बत चीज़ ही ऐसी है, जब इंसान लड़ता है तो लगता है अभी हर रिश्ता, हर ताल्लुक इस इंसान से तोड़ देगा, मगर इतनी शिद्दत की लड़ाइयाँ भी मोहब्बत के रिश्ते तोड़ नहीं सकती। बस मोहब्बत दिल से हो। और जब दो मोहब्बत करने वाले लड़ाई के बाद मान जाते हैं तो उनकी मोहब्बत और वालेहानापन में वो पहले दिन वाली झलक नजर आने लगती है। चले, अब क्या सोच रहे हो? 9 बजने वाले हैं। हरीम की शोख आवाज़ मुझे ख्यालों से बाहर खींच लाई। मैंने हरीम की ड्रेसिंग टेबल से बॉडी स्प्रे उठाया और ऐसे ही हाथ से बाल सीधे किए और कफ फोल्ड करते हुए गाड़ी की चाबी उठाने लगा। उफ, कर दिया ना 1 मिनट में सत्यानाश। ये कफ फोल्ड ना करो तो गुजारा नहीं होता आपका। हरीम का फिर पारा हाई होने लगा। वो कपड़ों के मामले में जितनी केयरिंग थी, मैं उतना ही लापरवाह। इससे पहले कि वो मुझे और सुनाती, मैंने कफ सीधे किए और बटन बंद करते हुए कहा, चलें, अब गुस्सा बाद में कर लेना। हाँ चलें, मैं रूम लॉक कर लूँ। मैं बाहर लॉन में आके रुक गया और हरीम का वेट करने लगा। आज कराची का मौसम भी मोहब्बत करने वालों की फेवर में था। हल्की हल्की रिमझिम शुरू हो गई थी, ऊपर से रात का वक्त। अहमद जी, अब ये खटारा गाड़ी बेच के न्यू गाड़ी ले लो। हरीम ने जानबूझ के गाड़ी को खटारा कहा, क्योंकि उसे पता था कि मुझे बहुत गुस्सा आता है जब कोई मेरी गाड़ी को कुछ बोलता है। मैंने एक जोरदार कहका लगाया और कहा, ठीक है, कर लेते हैं चेंज, गाड़ी भी और बीवी। मेरा जुमला पूरा होते ही हरीम ने मेरे लेफ्ट शोल्डर पे जोर से लेडी हैंड बैग दे मारा। रुको जरा, अभी करवाती हूँ चेंज तुम्हें बीवी में। मैंने जानबूझ के गुस्सा करते हुए कहा, शर्म करो, कोई ऐसे बीच रास्ते शौहर को मारता है? कोई बीच रास्ते ऐसे चवले भी नहीं मारता। हरीम ने भी उसी फॉर्म में जवाब दिया, तुम किसी दिन साया हो जाओगी मेरे हाथों और आप किसी रात पक्के सो जाओगे मेरे हाथों। अब मुंह बंद करके बैठो, सारे मूड का सत्यानाश कर दिया है। मैंने गुस्से से गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। अपने तलफ़ुज़ दुरुस्त कर ले मिस्टर अहमद। कौन से तलफ़ुज़? ना चाहते हुए भी मैंने हरीम की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर बड़ी दिलकश मुस्कुराहट थी। यही के मूड का सत्यानाश कर दिया है? सही लफ्ज़ है, मुंह का सत्यानाश कर दिया है, क्योंकि आपका मुंह इस वक्त बांग्लादेश का नक्शा बना हुआ है। तुम्हें क्या तकलीफ है? जैसा भी है मुंह, अभी भी मुझ पे बहुत लड़कियां मरती हैं और जो नहीं मरती आप खुद जाके मार देते हो। वो फुल तपाने के मूड में थी और मैं तब भी रहा था। इसी लड़ाई में हम हॉस्पिटल पहुंच गए। गाड़ी पार्क करके मैं उतरा और दूसरी तरफ से आके हरीम वाली सीट का डोर ओपन किया। शुक्रिया इतनी मोहब्बत के लिए, दरवाज़ा भी आप खोलते हैं मेरे। हाय, कौन सी मोहब्बत बीबी? लगता है इन 15 दिनों की लड़ाई में याददाश्त चली गई है तुम्हारी। अगर याद हो तो इस साइड वाले दरवाजे का कैचर ख़राब है और ये अंदर से नहीं खुलता, जिसकी वजह से मैंने आके दरवाज़ा खोला और जनाब इसे मोहब्बत कह रही हो। बड़ी आई मोहब्बत वाली सस्सी की पुप्पी। सच्ची बात तो ये थी कि 2 माह से मैं जानबूझ के दरवाज़ा ठीक नहीं करवा रहा था। मुझे अच्छा लगता था उतर के हरीम के लिए दरवाज़ा खोलना। दिल करता था उसे बेइंतहा मान दूँ, इज्जत दूँ, और अब भी मान और मोहब्बत ही दी थी दरवाज़ा खोल के। लेकिन रास्ते में होने वाली लड़ाई की वजह से अब हरीम को कहा था कि कौन सी मोहब्बत, दरवाज़ा ख़राब है इसीलिए खोला है, जिसे हरीम ने भी इंजॉय करते हुए फ़ौरन जवाब दिया, तो चेंज कर लो इस खटारा को जिसके दरवाजे नहीं खुलते, तुम्हें उतर के खोलने पड़ते हैं। और इस बार हम दोनों के कह कहे एक साथ बुलंद हुए थे। ख़त्म शुद्ध।